مرکبت کے دوشے پڑھ کے پھر سلام پڑھیں. ٹھیک ہے, آپ آ جائیں. صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ. جی سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, میرا خالق صبر دو, میرا خالق صبر دو, میں فقیر ہوں تمہارا. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, جھولی کو میری بھر دو, ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی سخی منگ فاجا.